حاصل پور تحصیل بھر میں منشیات کی سرعام فروخت اور انتظامیہ کی ان کے خلاف کاروائی نہ کرنے پر جماعت اسلامی کے ساتھ مل کر شہریوں کی ایک بہت بڑی تعداد نے ریلی نکالی۔ ریلی کے شرکا نے منشیات فروشوں کے خلاف لکھے ہوئے پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے۔ شرکا کا کہنا تھا کہ منشیات کی سرعام فروخت کی وجہ سے نوجوان نسل تباہ گئے اور سینکڑوں زندگیاں لقمہ اجل بن گئیں، مگر پولیس ان منشیات فروشوں کے خلاف کاروائی سے مسلسل گریزاں ہے۔ اگر پولیس منشیات فروشوں کو گرفتار بھی کرتی ہے تو مکمکہ کی پالیسی کو برقرار رکھتے ہوئے انہیں رہا کر دیا جاتا ہے، جبکہ میڈیکل سٹوروں پر بھی نشہ آور ادویات کی فروخت بھی کھلے عام جاری ہے۔ ریلی کے شرکا نے آر پی او بہاولپور اور وزیر اعلی پنجاب میاں شہباز شریف سے ان منشیات فروشوں کے خلاف کاروائی کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا، منشیات کے خلاف جنگ جماعت اسلامی یوتھ کے سنگ، آج کی ریلی جو ہمارے نوجوان ہزاروں کی تعداد میں کچہری چوک میں جمع ہوئے ہیں، ہمارا یہی پیغام تھا کہ منشیات سے حاصل پور پاک ہو اور صحت مند سرگرمیوں کے گراؤنڈ آباد ہوں۔ انتظامیہ سے یہ ان کو میسج ہے کہ منشیات کو بیچنے والوں کو پکڑیں اور ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں۔ منشیات کے خلاف ہے اور ہمارا یہ موٹو ہے، منشیات کے خلاف جنگ جماعت اسلامی یوتھ کے سنگ، ہم کھیلوں کے میدان آباد کرنا چاہتے ہیں اور اس میں ہم انتظامیہ کا تعاون چاہتے ہیں اور ان کو یہ کہنا بھی چاہتے ہیں کہ اپنا قبلہ درست کریں اور منشیات فروشوں کے اڈے بھی بند کروائیں اور ان کو پکڑ کر جیلوں میں بھی ڈالیں۔ منشیات کی وجہ سے ہزاروں زندگیاں لقمہ اجل بن گئیں اور کئی گھرانے تباہ ہو گئے۔ حکومت وقت کو چاہیے کہ منشیات کے خلاف مؤثر کارروائی عمل میں لائے اور اس کے خاتمے کو یقینی بنایا جائے۔ کیمرہ مین عبدالرشید کے ساتھ ملک اقبال، پاک نیوز، حاصل پور۔